السلام علیکم جی، کیسے ہیں آپ سب؟ خیریت سے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، آپ کا شوق بھی ٹھیک ٹھاک ہوگا۔ دیکھیں جی کبوتر چیک کریں کیسے لگ رہے ہیں، ماشاء اللہ آپ سب دانہ ڈال دیا، صبح صبح کا ٹائم ہے، آج کل صبح کے ٹائم کچھ موسم اچھا ہوتا ہے، جیسے جیسے دن چڑھتا ہے تھوڑی گرمی ہو جاتی ہے، ہپس بھی دوبارہ سے ہو گئی، ٹیمپریچر رائز کر رہا ہے، اب اس کو کیا تکلیف ہے؟ چلیں مل کے چیک کرتے ہیں اس کو کیا تکلیف ہے، یہ دانا کیوں نہیں کھا، ویسے تو یہ ٹھیک لگ رہا ہے، اس کے منہ کھول کے دیکھتے ہیں، اس کے منہ کے اندر کوئی لگتا مسئلہ ہے، اس وقت منہ میں گر رہا، کوئی ساتھ سسٹم کے لیے نہیں ہے لائٹ میں، یہ دیکھیں یہ میں آپ سب کو مل رہا ہے، لائٹ میں آپ کو دکھانے کی کوشش کرتا ہوں، فوکس سیٹ کرنے کی کوشش ہوئی ہے، دیکھیں یہ سامنے دانا نظر آ رہا ہے آپ سب کو، تو یہ اس کے منہ کے اندر چھازہ اور پھر وہ زہر بعد میں کنورٹ ہو گیا، کیونکہ یہ کبوتر جھاڑ سے پہلے بچے پال رہا تھا تو شاید یہ دانا زیادہ کھاتا تھا، اس وجہ سے یہ، خیر کوئی اتنی زیادہ پریشانی کی بات نہیں ہے، تو اس کا ٹریٹمنٹ شروع کرتے ہیں، جب یہ ٹھیک ہو جائے گا تو آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کروں گا، اپنے پرندوں کا خیال رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ جی ماشاء اللہ وہی کبوتر ہے جس کی ویڈیو صبح آپ دیکھ رہے تھے، کینکر اس کا میں نے نکال دیا تھا، گریسوین اس کے منہ کو لگائی، تو ابھی شام کو جب میں نے دوبارہ دیکھا تو پرندہ ماشاء اللہ ایکٹیو تھا، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، تو آپ سب بھی اپنے پرندوں کا اسی طرح خیال رکھا کیجیے تاکہ آپ کا شوق بحال رہے، ویڈیو یوزفل ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔